تنهاين بالفرياد ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے لائک کیجئے شیئر کیجئے ویڈیوز کیسے ہیں کمنٹس میں ضرور لکھئے اگلے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور نوٹیفیکیشن کو آن کیجئے جب چاہو تمہیں یاد تو کر سکتا ہوں اچھی صورت کو سنورنے کی ضرورت کیا ہے اچھی صورت کو سنورنے کی ضرورت کیا ہے سادگی میں بھی قیامت کی ادا ہوتی ہے تم جو جاتے ہو تم جو جاتے ہو مسجد میں ادا کرنے نماز تم کو معلوم نہیں کتنوں کو قضا ہوتی ہے کتنی مخمور ہے تمہاری آنکھیں دل کا سرور ہے تمہاری آنکھیں کتنی مخمور ہے تمہاری آنکھیں دل کا سرور ہے تمہاری آنکھیں کتنی مخمور ہے تمہاری آنکھیں دل کا سرور ہے تمہاری آنکھیں